अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहाबी अजमईन अम्मा बाद। मेरे मोहतरम बुजुर्गों और मेरे अजीज भाई और बहनों और लाखों लोग जो सुमैया ग्राउंड में मौजूद है और करोड़ों दर्शक सामाइन जो पीस टीवी पे इसको देख रहे हैं, मैं आप सबका खैर मकदम करता हूं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की सलामती, रहमत और बरकत आप सब पर हो। जैसे आप जानते हैं कि मैं तकरीर अक्सर अंग्रेजी में करता हूं, चंद मौक़ों पर मैं कोशिश करता हूं कुछ बात उर्दू या हिंदी में कहूं। क्योंकि आज की ये तकरीर उर्दू या हिंदी में है, इसीलिए जाहिर है कि इस तकरीर में काफ़ी गलतियां रहेंगी। इसीलिए तकरीर के पहले मैं इन गलतियों के लिए आपसे माज़रत चाहता हूं और उम्मीद रखता हूं कि आप इन गलतियों को नज़रअंदाज करेंगे और मेरी तकरीर के पैगाम पे तवज्जो देंगे। मैं आप सब से और एक बात के लिए माज़रत चाहता हूं कि माशाअल्लाह आज की तादाद लोग लाखों में जमा है इधर। कल का मंजर भी माशाअल्लाह बहुत बड़ा था, आज का कई गुना ज्यादा है। हमने इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन ने जो भी हमारे बस में था, हमने पूरी कोशिश की कि आपको तकलीफ न पहुंचे और आप आराम से इस एग्जीबिशन, इस कॉन्फ्रेंस को देख सके और सुन सके। इसके बावजूद मैं जानता हूं कि कल और आज काफी लोगों को तकलीफ हुई, इसके लिए मैं माजरत चाहता हूं। हमने हमारी पूरी कोशिश की, हमें पता था कि लोग ज्यादा होंगे, लेकिन हमारी कोशिश से ज्यादा आपका जो प्यार है, आपकी जो मोहब्बत है इस्लाम के लिए, आपकी जो मोहब्बत है हमारे लिए कई गुना ज्यादा है। हम हार गए, आपकी मोहब्बत जीत गई। हमारे जो बस में था, हमने कोशिश की, उसके बावजूद आपकी मोहब्बत इतनी ज्यादा है, इसीलिए जो लोग को जमीन पे बैठना पड़ रहा है, जो लोग को तकलीफ हो रही है, उसके लिए मैं आपसे माजरत चाहता हूं। लेकिन इंशाअल्लाह इन लोगों को अल्लाह इंशाअल्लाह और अजर देगा इंशाअल्लाह। आज की तकरीर का मौजू है मीडिया और इस्लाम, जंग या अमन। मीडिया एंड इस्लाम, वॉर और पीस। मीडिया इज डिफाइंड एज मीन्स ऑफ मास कम्युनिकेशन। मीडिया की मानी है अवामी जरिया इबलाग, मतलब जरिया जिससे मालूमात अवाम में आम की जा सकती है, इसे कहते हैं मीडिया। इस्लाम की मानी है, ये आता है अरबी लफ्ज सलाम से, जिसके मानी है पीस, जिसके मानी है अमन। इस्लाम आता है अरबी लफ्ज सिल्म से भी, सिल्म के मानी है टू सबमिट योर विल टू ऑलमाइटी गॉड। अपने आप अपनी ख्वाहिश से अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात पर अमल करना, इसे कहते हैं इस्लाम। इस्लाम के मानी है अमन हासिल करना, अपनी ख्वाहिश से अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात के मुताबिक करने के। मीडिया एक बहुत अहम जरिया है। इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट टूल, इनफैक्ट इट इज एन इंपॉर्टेंट वेपन। ये एक अहम हथियार है। मीडिया से दिन को रात में तब्दील किया जा सकता है, सफेद को काले में, बुरे को अच्छे में, हीरो को विलन में और विलन को हीरो में। यह है मीडिया की ताकत। मीडिया इतना ताकतवर है कि अच्छे को बुरा साबित कर सकता है, बुरे को अच्छा, हीरो को विलन और विलन को हीरो। इसके लिए आसान है, काले को सफेद, सफेद को काला, दिन को रात, रात को दिन। यह मीडिया की ताकत है। मीडिया 4 किस्मों में बांटा जा सकता है: प्रिंट मीडिया, ऑडियो मीडिया,
वीडियो मीडिया और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। प्रिंट मीडिया को और दो हिस्सों में बांटा जा सकता है, पीरियोडिकल प्रिंट मीडिया और नॉन पीरियोडिकल प्रिंट मीडिया। नॉन पीरियोडिकल प्रिंट मीडिया में है लिटरेचर, मिसाल के तौर पे पैम्फलेट्स, बुकलेट्स, बुक्स वगैरह। पीरियोडिकल मीडिया जो रेगुलरली प्रिंट होता है, जो वक्तन फवक्तन छापा जाता है, उसे कहते हैं पीरियोडिकल प्रिंट मीडिया। मिसाल के तौर पे न्यूज़लेटर, न्यूज़पेपर, मैगजीन, जर्नल, जो हो सकता है कि हर दिन छपती है, या हर हफ्ते छपती है, या हर 2 हफ्ते छपती है, या हर महीने छपती है, या साल में 3 बार छपती है, या साल में 2 बार, या हर साल छपती है। इसे कहते हैं पीरियोडिकल मीडिया। दूसरी किस्म है मीडिया की ऑडियो मीडिया। आमतौर पे ऑडियो मीडिया सुना जाता है ऑडियो कैसेट पे, ऑडियो सीडी पे, ऑडियो कॉम्पैक्ट डिस्क पे, डीवीडी पे, आईपॉड पे वगैरह। और हाई लेवल पे होता है डैट, डिजिटल ऑडियो टेप। ये ऑडियो मीडिया इनफरादी तौर पे सुना जा सकता है, इज्तिमाई तौर पे या अवामी तौर पे, इंडिविजुअल लेवल, एट अ ग्रुप लेवल और एट लार्ज एट सोसाइटी लेवल। इनफरादी तौर पे अगर आपके पास कोई मशीन है या कोई ऑडियो टेप रिकॉर्डर या डेक है ऑफिस में या घर में, इसके जरिए सुन सकते। आप चाहे तो जब गाड़ी में सफर कर रहे हैं, चाहे बस हो, चाहे गाड़ी हो, चाहे ट्रेन हो, चाहे हवाई जहाज हो, अगर आप एक ऑडियो इक्विपमेंट इस व्हीकल पे फिट कर लेते, इस गाड़ी में फिट कर लेते, तो आप गाड़ी में सफर करते करते आप ऑडियो सुन सकते। आप चलते चलते या दौड़ते दौड़ते भी सुन सकते, वॉकमैन के जरिए या डिस्कमैन के जरिए। आज मीडिया इतना बढ़ चुका है, क्या आईपॉड पे भी सुन सकते, आप मोबाइल फोन पे भी सुन सकते। तीसरी किस्म मीडिया की है वीडियो मीडिया। अभी वीडियो कैसेट और वीसीडी आउटडेटेड हो चुके। अभी लोग वीडियो कैसेट और वीडियो सीडी इस्तेमाल नहीं करते, आज इस्तेमाल करते डीवीडी। डीवीडी की कई किस्म है, आम डीवीडी, हाई डेफिनेशन डीवीडी, ब्लू रे वगैरह। हाई लेवल पे जाएंगे तो आ जाता है डीवी कैम, डिजिटल बीटा कैम, हाई डेफिनेशन वगैरह। वीडियो मीडिया को भी इंफरादी तौर पे देखा और सुना जा सकता है, इज्तिमाई तौर पे और अवामी तौर पे। इंफरादी तौर पे वीडियो मीडिया को भी घर में सुना जा सकता है, ऑफिस में। इज्तिमाई तौर पे जिस तरीके से ऑडियो मीडिया जब पार्टी होती है या गैदरिंग होती है, बड़ी गैदरिंग, उसमें सुना जा सकता है, उसी तरीके से वीडियो मीडिया भी बड़ी स्क्रीन लगा के या बड़ा टेलीविजन लगा के इज्तिमाई तौर पे सुना जा सकता है और देखा जा सकता है। अवामी तौर पे ऑडियो मीडिया सुना जाता है, उसे कहते हैं रेडियो ब्रॉडकास्ट स्टेशन, रेडियो ब्रॉडकास्ट के जरिए। वीडियो मीडिया भी अवामी तौर पे सुना जा सकता है सैटेलाइट के जरिए या केबल टीवी के जरिए। और कई किस्म हैं, सैटेलाइट चैनल्स है, डीटीएच है, डायरेक्ट टू होम, केबल टेलीविजन है वगैरह। चौथी किस्म की मीडिया है आईटी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, जो कंप्यूटर के जरिए या इंटरनेट के जरिए इस्तेमाल किया जा सकता है। ये भी इंफरादी तौर पे, इज्तिमाई और अवामी तौर पे इस्तेमाल किया जा सकता है। और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में ईमेल के जरिए या इंटरनेट के जरिए थ्रू वेबसाइट, इंफरादी तौर पे, इज्तिमाई और लाखों और करोड़ों की तादाद पे अवामी तौर पे भी इंटरनेट इस्तेमाल किया जा सकता है। ये था मुख्तसरन 4 किस्म का मीडिया। चारों किस्म की अपनी अपनी खुसूसियात है। मिसाल के तौर पे आज की साइंटिफिक रिसर्च ये कहती है, आज की साइंटिफिक तहकीक ये कहती है कि आम तौर पे जब एक आम इंसान कुछ चीज पढ़ता है, जो चीज वो पढ़ता है तकरीबन 10% वो उस चीज को याद रखता है। एक आम इंसान जब कुछ चीज सुनता है, आम तौर पे जो चीज वो सुनता है तकरीबन 20% उसे याद रहता है। एक आम इंसान जब कुछ चीज देखता है तो तकरीबन
30% उसे याद रखता है। और आम तौर पे जब एक आम इंसान कुछ चीज देखता और सुनता है, जिसे कहते हैं ऑडियो एंड वीडियो, उसका रिटेंशन पावर वो तकरीबन 50% याद रखता है। तो प्रिंट मीडिया का रिटेंशन पावर, याद रखने की कुव्वत है 10%। ऑडियो मीडिया की आज की तहकीक कहती है याद रखने की कुव्वत, रिटेंशन पावर है 20%। विजुअल मीडिया की याद रखने की कुव्वत, याद रखने की पावर है 30%। और जब ऑडियो और विजुअल साथ में होता है, जिसे कहते हैं वीडियो, याद रखने की कुव्वत, द रिटेंशन पावर इज 50%, 50%। हर मीडिया की अपनी अपनी खुसूसियात है। मिसाल के तौर पे प्रिंट मीडिया, आप आसानी से उसे किधर भी ले जा सकते हैं, क्योंकि वो पेपर है, बुकलेट है, बुक है, न्यूज़पेपर है, मैगजीन है, आप कहीं भी ले जा सकते हैं। उसकी खुसूसियात अलग है, हटके है। उसी तरीके से ऑडियो मीडिया, उसका रीच और बड़ा है, लेकिन पोर्टेबिलिटी, कैरिंग पावर कम है। उसी तरीके से वीडियो मीडिया का रीच सबसे ज्यादा है। आज की तारीख में सबसे ज्यादा जिस मीडिया का रीच है वो है सैटेलाइट टेलीविजन, लेकिन इसकी पोर्टेबिलिटी कम है। इसको कोई आदमी लेने जा सकता है, लेकिन जिस तरीके से साइंस और टेक्नोलॉजी बढ़ रही है, आज ऑडियो मीडिया को भी आप ले जा सकते अपने साथ, आप वीडियो मीडिया को भी साथ में ले जा सकते। आजकल आप मोबाइल फोन पे भी वीडियो देख सकते। जिस तरीके से टेक्नोलॉजी बढ़ रही है, ये जो फर्क है पोर्टेबिलिटी का, ये चारों मीडिया में कम होता जा रहा है। लेकिन आज की तारीख में सबसे ज्यादा जो रीच है कोई मीडिया का, वो है सैटेलाइट टेलीविजन चैनल। आज हम देख रहे हैं कि इंटरनेशनल मीडिया में, चाहे वो ऑडियो मीडिया हो, प्रिंट मीडिया हो, वीडियो मीडिया हो, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी हो, चाहे न्यूज़पेपर्स हो, मैगजीन्स हो, जर्नल्स हो, बुक्स हो, टेलीविजन सैटेलाइट चैनल्स हो, इंटरनेट हो, हम देख रहे हैं देयर इज विरुलेंट प्रोपेगेंडा। ये इंटरनेशनल मीडिया इस्लाम के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रही है। ये इंटरनेशनल मीडिया इस्लाम के बारे में गलत फहमी फैला रही है। ये इंटरनेशनल मीडिया हर रोज इस्लाम के बारे में गलत मालूमात फैला रही है, और इसीलिए हम देख रहे हैं कि इंटरनेशनल मीडिया, उसकी पूरी कोशिश है, वो अपनी पूरी ताकत लगा रही है इस्लाम के खिलाफ। और ये इंटरनेशनल मीडिया कई स्ट्रैटेजीज इस्तेमाल करता है। सबसे पहली स्ट्रैटेजी या सबसे पहला तरीका, ये मीडिया, they pick up the black sheep of the Muslim community and they portray as though the exemplary Muslims. ये इंटरनेशनल मीडिया जो चंद भटके हुए मुसलमान हैं, उनको लेकर मीडिया के सामने ऐसा पेश कर रहा है कि ये मुसलमान की मिसाल है, ये आम मुसलमान हैं। और हम जानते हैं कि हर मजहब में भटके हुए लोग हैं, तो चंद मुसलमान जो इस्लाम की राह से भटक गए, उनको लेता है और मीडिया पे दिखाता है जैसे ये आम मुसलमान की मिसाल है। मिसाल के तौर पे, अगर एक लेटेस्ट मर्सिडीज कार मार्केट में आती है, 500 SEL 2008 मॉडल, और आपको जानना है कि मर्सिडीज कार कितनी अच्छी है, और अगर आप इस मर्सिडीज कार के स्टीयरिंग व्हील के पीछे एक ऐसे इंसान को बिठाते हैं जो ड्राइविंग नहीं जानता है, और वो गाड़ी को ठोकता है, गाड़ी का एक्सीडेंट करता है, मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आप किसको दोषी ठहराएंगे, गाड़ी को या ड्राइवर को? आप दोषी किसको ठहराएंगे, ड्राइवर को या गाड़ी को? ड्राइवर को, गाड़ी को नहीं। अगर आपको जानना है कि गाड़ी कितनी अच्छी है, तो आप गाड़ी के स्पेसिफिकेशंस की जांच करवाइए।
اس کی سپیڈ کیا ہے, اس گاڑی کے گیئر ریشو کیا ہے, اس گاڑی کے سیفٹی میجرز کیا ہے, اس گاڑی کا بریک سسٹم کیسا ہے, اس گاڑی کا ایوریج کیا ہے. اگر آپ کو جاننا ہے گاڑی کتنی اچھی ہے تو گاڑی کی تحقیق کیجئے, ڈرائیور کو مت دیکھیے. اسی طریقے سے اگر آپ کو اسلام کے بارے میں جاننا ہے تو اسلام کی مذہبی کتابوں کا مطالعہ کیجئے, آپ قرآن پڑھیے اور صحیح حدیث کا مطالعہ کیجئے, پھر آپ کو پتا چلے گا اسلام کیسا مذہب ہے. آپ مسلمانوں کو مت دیکھیے. اگر آپ کو سچ مچ گاڑی کو ٹیسٹ ڈرائیو کرنا ہے, نہیں مجھے تو گاڑی کو ٹیسٹ ڈرائیو کرنا ہے, تو آپ ایسے ڈرائیور کو سٹیئرنگ ویل کے پیچھے بٹھائیے جو ڈرائیونگ جانتا ہے, جو ڈرائیونگ میں مہارت رکھتا ہے. اگر آپ کو سچ مچ اسلام کے بارے میں جاننا ہے اور کوئی مسلمان کو دیکھنا ہے تو سب سے بہترین مسلمان کی مثال ہے ہمارے آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھیے, آپ ان کی مثال کو دیکھیے, تب آپ کو پتا چلے گا اسلام کتنا بہترین مذہب ہے. دوسری اسٹریٹجی جو انٹرنیشنل میڈیا استعمال کرتی ہے اسلام کو بدنام کرنے کے لیے, کہ وہ کئی بار قرآن یا حدیث کوٹ کرتی ہے, قرآن کی آیتوں کا حوالہ دیتی ہے بالکل آؤٹ آف کانٹیکسٹ. اور ایک آیت جو اکثر میڈیا میں بار بار دہرائی جاتی ہے وہ ہے سورہ توبہ کی آیت, سورہ نمبر 9 آیت نمبر 5, جس میں میڈیا کہتی ہے, اس میں لکھا ہے کہ جہاں بھی آپ کافروں کو پاؤ وہاں ان کا قتل کرو. اور جب آپ قرآن مجید کھولیں گے اور دیکھیں گے سورہ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 5, اس میں برابر یہی لکھا ہے کہ جہاں بھی آپ کافروں کو پاؤ وہاں ان کا قتل کرو. لیکن یہ آیت آؤٹ آف کانٹیکسٹ ہے, پس منظر کے خلاف ہے. آپ جاننا چاہتے ہیں قرآن کا پیغام کیا ہے, آپ کو پس منظر کو پڑھنا پڑے گا. یو ہیو ٹو ریڈ ان کانٹیکسٹ. اور جب کانٹیکسٹ پڑھتے ہیں, سورہ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 1 سے پڑھتے ہیں, ہمیں پتہ لگتا ہے کہ ایک صلح تھی مسلمان اور مکہ کے مشرکین کے بیچ, اور یہ صلح ایک طرفہ مکہ کے مشرکین نے توڑ دی تھی. تو اللہ سبحانہ و تعالی سورہ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 5 میں انہیں چیتاونی دیتے ہیں, انہیں وارننگ دیتے ہیں, مکہ کے مشرکین کو خبردار کرتے ہیں اور کہتے ہیں آپ کے پاس 4 مہینے کا وقت ہے, آپ سدھر جاؤ ورنہ اعلان جنگ. اور جنگ کے میدان میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں اور مسلمانوں سے کہتے ہیں جب بھی دشمن, جب بھی کافر میدان جنگ میں آئے تو جہاں بھی آپ کافروں کو پاؤ وہاں ان کا قتل کرو. یہ آیت میدان جنگ میں ہے. آپ پس منظر دیکھیں گے تو یہ آیت میدان جنگ میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں جب بھی دشمن میدان جنگ میں آپ کے ساتھ لڑنے آئے, جو ایمان نہیں رکھتے, جو کافر ہے, آپ ڈرو مت, ان کے ساتھ ڈٹ کے مقابلہ کرو. اور عام طور پہ آپ جب بھی دیکھو کوئی بھی آرمی جنرل, مثال کے طور پہ ایک جنگ اگر ہو رہی تھی امریکہ یو ایس اے اور ویتنام کے بیچ, بٹ نیچرل آرمی جنرل آف یو ایس اے یہ کہیں گا اپنے سپاہی سے جنگ کے میدان میں, وہ یہ نہیں کہیں گا ڈر جاؤ اور بھاگ جاؤ, وہ یہ کہیں گا کہ جب بھی ویتنامیز, جب بھی دشمن آئے آپ ڈرو مت, آپ ان کا قتل کرو. عام طور پہ کوئی بھی سپاہ سالار, کوئی بھی آرمی جنرل اپنے سپاہی کی ہمت افزائی کرنے کے لیے جنگ کے میدان میں یہی کہیں گا کہ ڈرو مت, اب لڑو, جہاں بھی دشمن کو پاؤ آپ ان کا قتل کرو. تو وہی تو قرآن مجید میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے. لیکن کئی بار دشمن اسلام آؤٹ آف کانٹیکسٹ کوٹ کرتے ہیں. اور انٹرنیشنل میڈیا کے علاوہ ہندوستان میں بھی کئی دشمن اسلام ہیں, اور ایک بہت فیمس رائٹر, لیکھک جو اسلام کے خلاف لکھتا ہے, اس کا نام ہے ارون شوری.
وہ یہی آیت کا حوالہ دیتا ہے اپنی کتاب ورلڈ آف فتواز میں، اور کہتا ہے قرآن میں لکھا ہے سورہ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 5 میں، جہاں بھی کافروں کو آپ پاؤ، بریکٹس میں وہ کہنا چاہتا ہے ہندو، جہاں بھی آپ کافروں کو پاؤ وہاں ان کا قتل کرو۔ میں پوچھتا ہوں کہ اتنے ہندو یہاں رہ رہے ہیں، کیا عام طور پہ مسلمان ہندو کا قتل کرتا ہے؟ اور ورس نمبر 5 کے بعد ارون شوری چھلانگ مارتا ہے ورس نمبر 7 پہ۔ کیوں؟ کیونکہ ورس نمبر 6 میں اس کی بیماری کا علاج ہے۔ ورس نمبر 6 میں کوئی بھی انسان جس کے پاس تھوڑا بھی عقل ہے وہ فوراً پہچان لے گا کہ اس میں کچھ گڑبڑ ہے، کیونکہ ورس نمبر 6 میں اس کی بیماری کا علاج ہے۔ ورس نمبر 6 سورہ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 6 میں اللہ تعالیٰ فرماتے کہ اگر مشرک، اگر کافر، اگر آپ کے دشمن امن چاہتے ہیں تو انہیں صرف چھوڑ مت دو، لیکن ان کو حفاظت کے ساتھ ایسی جگہ پہ لے جاؤ جہاں وہ محفوظ ہے۔ escort them to a place of security۔ دشمن کو صرف چھوڑو مت، ان کے ساتھ جاؤ اور ایسی جگہ پہ انہیں چھوڑ آؤ جہاں وہ محفوظ ہے۔ آج کے تاریخ میں کتنا بھی دیالو سپاہ سالار، اگر دشمن امن چاہتا ہے کہیں گا اپنے سپاہی سے چھوڑ دو، بٹ کوئی سپاہ سالار یہ نہیں کہیں گا کہ اس کو اسکورٹ کرو، اس کو حفاظت کے ساتھ ایسی جگہ پہ لے جاؤ جہاں وہ محفوظ ہے۔ اور قرآن میں اللہ تعالیٰ یہی فرماتے ہیں کہ اگر دشمن، اگر کافر، اگر مشرک صلح چاہتے ہیں، امن چاہتے ہیں، تو انہیں حفاظت کے ساتھ ایسی جگہ لے جاؤ جہاں وہ محفوظ ہے۔ اور اکثر جب بھی قرآن میں آپ پڑھیں گے جہاں جنگ کے میدان میں لڑائی کے بارے میں لکھا ہے اور کہا گیا ہے کہ جب دشمن آتے ان کے اوپر حملہ کرو، اس کے فوراً بعد اکثر، چاہے سورہ انفال ہو، سورہ توبہ ہو، آپ قرآن میں اکثر اس کے بعد لکھا ہے کہ امن بہتر ہے، کیونکہ اسلام ایک ایسا مذہب ہے جو امن پسند مذہب ہے۔ امن ہمیشہ بہتر ہے۔ تو میڈیا اکثر آؤٹ آف کانٹیکس حوالہ دیتی ہے اور اسلام کو بدنام کرتی ہے۔ تیسری اسٹریٹجی، تیسرا طریقہ جو انٹرنیشنل میڈیا اسلام کو بدنام کرتا ہے وہ ہے، وہ کچھ اسلام کے الفاظ یا قرآن میں سے کچھ الفاظ لیتی ہے اور اس کا غلط ترجمہ کرتی ہے اور اسلام کو بدنام کرتی ہے۔ اور سب سے زیادہ بدنام لفظ اسلام اور قرآن میں جو موجود ہے، جو میڈیا جو سب سے زیادہ بدنام کرتی ہے آج کی تاریخ میں، وہ ہے لفظ جہاد۔ اور میڈیا ایسا پیش کرتی ہے کہ جہاد کی معنی کیا ہے؟ میڈیا کہتی ہے کہ جہاد مطلب کوئی بھی مسلمان جب جنگ کرتا ہے کوئی بھی وجہ سے، چاہے اپنی ذاتی وجہ ہو، چاہے پیسے کے لیے ہو، چاہے پاور کے لیے ہو، چاہے طاقت کے لیے ہو، چاہے علاقے کے لیے ہو، کوئی بھی وجہ سے اگر مسلمان لڑتا ہے اسے کہتے ہیں جہاد۔ اور یہ غلط فہمی صرف غیر مسلمانوں میں نہیں، کئی مسلمانوں میں بھی ہے۔ میڈیا اسے اتنا عام کر چکا ہے کہ غیر مسلمان تو چھوڑو، آج کل اکثر مسلمان بھی سمجھنے لگے ہیں کہ اگر کوئی مسلم لڑتا ہے کوئی بھی وجہ سے، چاہے ذاتی وجہ ہو، چاہے پیسے کے لیے ہو، چاہے پاور کے لیے ہو، چاہے علاقے کے لیے ہو، اسے کہتے ہیں جہاد۔ جہاد کی یہ معنی بالکل نہیں ہے۔ جہاد آتا ہے عربی لفظ جہادہ سے، جس کے معنی ہے جد و جہد، ٹو اسٹرائیو۔ جہاد مینس ٹو اسٹرگل۔ اور اسلامک شریعت اس کی معنی ہے کہ جب ایک انسان اپنے نفس کے خلاف جد و جہد کرتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے احکامات پہ عمل کرنے کے لیے، اسے کہتے ہیں جہاد۔ یہ افضل جہاد ہے۔ جہاد کے معنی ہے جد و جہد۔ اور اسلامک پس منظر میں اگر ایک مسلمان یا کوئی انسان اپنے نفس کے خلاف
جدوجہد کر رہا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے احکامات پہ عمل کرنے کے لیے، اسے کہتے ہیں جہاد۔ اگر ایک انسان جدوجہد کر رہا ہے معاشرے کو سدھارنے کے لیے، اسے کہتے ہیں جہاد۔ اگر ایک انسان میدان جنگ میں ظلم کے خلاف جدوجہد کر رہا ہے، اسے کہتے ہیں جہاد۔ اگر ایک انسان حق کے لیے اپنی جان بچانے کے لیے میدان جنگ میں ان سیلف ڈیفنس اگر جدوجہد کرتا ہے، اسے کہتے ہیں جہاد۔ جہاد کی معنی ہے جدوجہد۔ اٹ مینس ٹو اسٹرائیو اینڈ اسٹرگل، جدوجہد کرنا۔ عام طور پہ اگر ایک طالب علم، ایک اسٹوڈنٹ ایگزامینیشن میں پاس ہونے کے لیے جدوجہد کر رہا ہے، اسے بھی کہتے ہیں جہاد۔ یہ عام جہاد ہے۔ جو پہلے 4 معنی میں نے کہا وہ جہاد فی سبیل اللہ، اللہ کے راہ میں جہاد کرنا۔ جہاد کئی قسم کے ہیں، جدوجہد کرنے کو کہتے ہیں جہاد، لیکن اللہ کے احکامات پہ عمل کرنے کو کہتے ہیں جہاد فی سبیل اللہ۔ میڈیا اکثر جہاد کا ترجمہ کرتی انگریزی میں ہولی وار، پاک جنگ۔ جب ہم ہولی وار کو عربی میں ترجمہ کرتے ہیں، پاک جنگ، عربی میں سے کہیں گے حرب مقدسہ۔ آپ ساری آیت قرآن مجید کے پڑھیے، ساری حدیث پڑھیے، کدھر بھی قرآن یا صحیح حدیث میں نہیں لکھا ہے حرب مقدسہ، پاک جنگ، ہولی وار۔ یہ میڈیا کہتی ہے جہاد کے معنی ہولی وار، اور جب تحقیق کرتے پتہ لگتا ہے یہ الفاظ ہولی وار سب سے پہلے استعمال کیا گیا تھا عیسائی کروسیڈرز کے لیے۔ جب عیسائی کروسیڈرز عیسائیت کے نام پہ ہزاروں انسانوں کا قتل کر رہے تھے، اسے کہا گیا تھا ہولی وار، اور آج استعمال کیا جا رہا ہے مسلمانوں کے لیے۔ یہ ہے میڈیا کا پاور۔ یہ تیسرا طریقہ، اور ایک مثال میں پیش کروں گا آپ کے لیے۔ 9/11 کے بعد، 9/11 کے بعد، 2001 ٹوین ٹاور کے بمبارڈمنٹ کے بعد 2 سال بعد میں یو ایس اے گیا، لاس اینجلس، 2003 میں۔ اور یہ اردو تقریر ہے تو شیروانی پہناؤ، میں تو اکثر میں باہر جاتا ہوں تو سوٹ اور ٹائی پہنتا ہوں، لیکن میری جو اسلامی نشانی، ٹوپی، داڑھی، ٹھکنے کے اوپر، ایزی ٹارگٹ، اچھا بکرا۔ آپ جب جائیں گے امیگریشن میں، سوٹ اور ٹائی، ٹوپی، داڑھی، ٹھکنے کے اوپر بکرا، میں تیار رہتا ہوں کہ میرے ساتھ پوچھ تاچھ ہونے والی ہے۔ تو امیگریشن میں داڑھی، ٹوپی، ٹھکنے کے اوپر جاؤ انکوائری کے لیے۔ میں جاتا ہوں وہاں تو پوچھنے لگتے کہ آپ کس لیے ادھر آئے؟ تو میں نے کہا مجھے ایک ایوارڈ مل رہا ہے لاس اینجلس میں۔ آپ کا ایک ایوارڈ مل رہا ہے، آپ کا پیشہ کیا ہے؟ تو میں نے کہا جیزس کرائسٹ نے کہا ہے بائبل میں، سیک دی ٹروتھ اینڈ ٹروتھ شیل فری یو۔ آپ حق کو پھیلاؤ، میرا کام ہے حق کو پھیلانا۔ انگریزی میں کہہ رہا تھا میرا پیشہ ہے دائی۔ واقعہ تو بہت بڑا ہے، سمے کم ہونے کی وجہ سے میں مین موضوع پہ آؤں گا، جہاد کے موضوع پہ آؤں گا۔ جب میں جاتا ہوں کسٹم میں تو میں جان بوجھ کے کہتا ہوں کہ میں آ رہا ہوں اسلامک کانفرنس کے لیے، میں کوئی جھوٹ نہیں بولتا ہوں۔ اسلامک کانفرنس، داڑھی، ٹوپی۔ بیگ کو کھولو، بیگ کھولتے تو ملتا ہے میرا DVD جس کا موضوع تھا جہاد اور دہشت گردی، ایک اسلامک نظریہ، اور اس کے DVD کور پہ پستول کی فوٹو تھی۔ تو کسٹم آفیسر کھولتا ہے اور کہتا ہے کہ آپ جہاد میں مانتے ہیں؟ میں نے کہا بے شک میں جہاد میں مانتا ہوں، عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں کہ جدوجہد کرو، تو میں جہاد میں مانتا ہوں۔ عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں بائبل میں جدوجہد کرو۔ نہیں، میرا مطلب کہ آپ جہاد میں مانتے، لڑائی جھگڑے میں مانتے؟ میں نے کہا بائبل میں پڑھیے، بائبل میں لکھا ہے، بک آف ایکسوڈس چیپٹر نمبر 22 ورس نمبر 18 سے 20، بک آف ایکسوڈس چیپٹر نمبر 32 ورس نمبر 27 اور 28 میں لکھا ہے کہ لڑائی کرو، جھگڑا کرو۔ بک آف نمبرز میں پڑھیے آپ، چیپٹر نمبر 31 ورس نمبر 1 سے 18، اس میں لکھا ہے کہ لڑائی کرو، جھگڑا کرو۔ عیسیٰ علیہ السلام خود کہتے ہیں گاسپل آف لیوک میں چیپٹر نمبر 19 ورس نمبر 27 میں، اور گاسپل آف لیوک چیپٹر نمبر 22 میں ورس نمبر 36 میں عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں یہ تلوار لو اور جا کے لڑو۔